Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursaleen. Nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ma tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. InshaAllah, aaj main aap sabke samne فضائل رمضان المبارک سے ریلیٹڈ ایک شارٹ نوٹ پیش کرنا چاہوں گی جو کہ انشاءاللہ آپ سب کے لیے بہت ہی مفید ہوگا. رمضان المبارک ایک بابرکت مہینہ ہے. اس میں نفلی کام کرنے والا اور دنوں کے فرض بجا لانے والے جیسا ہے, اور اس میں فرض ادا کرنے والا اور دنوں کے 70 فرضوں کے برابر ثواب ملتا ہے. یعنی جو شخص عام دنوں میں نفلی کام یا عبادت کرتا ہے اس کو رمضان المبارک میں فرض برابر کا ثواب ملتا ہے, اور جو شخص عام دنوں میں فرض کو ادا کرتا ہے اسے اس ماہ رمضان المبارک میں 70 فرضوں کے برابر کا ثواب ملتا ہے. ماشاءاللہ, یہ مہینہ صبر کا مہینہ ہے اور صبر کا ثواب جنت ہے. یہ مہینہ ہمدردی کا مہینہ ہے. اس مہینے میں مومن کی روزی بڑھا دی جاتی ہے. جو شخص اس ماہ میں کسی روزے دار کا روزہ کھلوائے تو اس کے گناہوں کی بخشش ہو جاتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے لوگو, تمہارے پاس ماہ رمضان آ پہنچا. اے لوگو, برکتی مہینہ آ گیا. لوگو, رب کی رحمت نے تمہیں ڈھانک لیا. دیکھو, اللہ کی رحمتیں اتر رہی ہے, گناہ بخشے جا رہے ہیں, دعائیں قبول ہو رہی ہے. اے لوگو, تمہارا اس ماہ میں ایک دوسرے سے عبادتوں اور نیکیوں میں بڑھ جانے کی کوشش کرنا اللہ دیکھ رہا ہے, بلکہ وہ اس کا فخر اپنے فرشتوں میں کر رہا ہے. بس تم بھی اللہ کو اپنا جوش و خروش دکھاؤ. حقیقت میں بدنصیب ہے وہ شخص جو اس ماہ مبارک میں بھی اللہ کی رحمت سے محروم ہے, کیونکہ اس ماہ مبارک میں سرکش شیاطین قید کر لیے جاتے ہیں. رمضان کی اول رات ہی سے تمام آسمانوں کے دروازے کھل جاتے ہیں, پھر وہ آخر رمضان تک بند نہیں ہوتے. اس ماہ میں جنت اور رحمت کے دروازے کھل جاتے ہیں اور جہنم کے دروازے بند ہو جاتے ہیں. ماہ مبارک آ چکا ہے. عزیز سامعین و سامعات, انشاءاللہ ہم بہت قریب ہے رمضان المبارک کے. پس اپنی کمر باندھ لو, عبادت میں سستی اور کمی نہ کرو, دعائیں کثرت سے کرو, صدقہ و خیرات میں سبقت کرو, روزے کا ادب کرو, ذکر الہی بہت کرو, تلاوت قرآن میں ہر وقت مشغول رہو. کسے خبر آئندہ اس ماہ مبارک کو کون دیکھے گا. ہمیں پل بھر کی خبر نہیں, آگے اگلے پل میں کون زندہ رہے گا, کس کو موت آ پکڑے گی. وہ لوگ جو گزشتہ سال اس ماہ میں ہمارے ساتھ تھے آج نہیں. اللہ رب العزت ان کی مغفرت کرے, ان کی قبروں کو پر نور کرے اور اپنی رحمت نازل فرمائے, اور انہیں اپنے یہاں کی پاکیزہ مہمانی میں رکھے. آمین. پس ہمیں بھی ہر وقت کو اپنا آخری وقت سمجھنا چاہیے. بس عزیز سامعین و سامعات, اس ماہ میں کثرت سے دعا کرتے رہیں, کثرت سے توبہ و استغفار کرتے رہیں, اللہ کے دربار میں اپنے دامن کو پھیلا کر, گڑ گڑا کر عاجزی کے ساتھ دعائیں کریں. اے اللہ, ہمارے گناہوں کو بخش دے. اے اللہ, ہم پر جہنم کو حرام کر دے. اے اللہ, ہمیں اپنا دیدار اور اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما. اے اللہ, ہمیں اپنی حفاظت میں رکھنا, ہماری نیکیوں کو قبول فرما. اے اللہ, ہماری بدیوں سے درگزر فرما. اے اللہ, ہماری موت آسان کر
اور توحید پر ہی کرنا، اے اللہ قبر کی ظلمت سے، اس کی تنہائی سے، اس کی وحشت سے، اس کے دباؤ سے، اس کے عذاب سے بچا، اے اللہ منکر نکیر کے سوالوں کا صحیح جواب ہم سے نکلوا، اے اللہ میدان حشر میں رسوائی سے محفوظ رکھ، اے اللہ نام اعمال ہمیں اپنے دائیں ہاتھ میں رکھ، اے اللہ ہماری دنیا اور دین دونوں کو سوار دے اور ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین یا رب العالمین. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.